زبور 60واں. اے خدا، تو نے ہمیں رد کیا، تو نے ہمیں شکستہ حال کر دیا، تو ناراض رہا، ہمیں پھر بحال کر. تو نے زمین کو لرزا دیا، تو نے اسے پھاڑ ڈالا ہے، اس کے رکھنے بند کر دے، کیونکہ وہ لرزاں ہے. تو نے اپنے لوگوں کو سختیاں دکھائیں، تو نے ہم کو لڑکھڑا دینے والی میں پلائی. جو تجھ سے ڈرتے ہیں، تو نے ان کو ایک جھنڈا دیا ہے، تاکہ وہ حق کی خاطر بلند کیا جائے. اپنے داہنے ہاتھ سے بچا اور ہمیں جواب دے، تاکہ تیرے محبوب بچائے جائیں. خدا نے اپنی قدوسیت میں فرمایا ہے، میں خوشی کروں گا، میں سکم کو تقسیم کروں گا اور سکات کی وادی کو بانٹوں گا. جیلاد میرا ہے، منسی بھی میرا ہے، افرائیم میرے سر کا خود ہے، یہودا میرا آسا ہے، مواب میرا چیلچی ہے، آدوم پر میں جوتا پھینکوں گا. اے فلسطین، میرے سبب سے للکار، مجھے اس محکم شہر میں کون پہنچائے گا؟ کون مجھے آدوم تک لے گیا ہے؟ اے خدا، کیا تو نے ہمیں رد نہیں کر دیا؟ اے خدا، تو ہمارے لشکروں کے ساتھ نہیں جاتا. مخالف کے مقابلہ میں ہماری کمک کر، کیونکہ انسانی مدد ابس ہے. خدا کی مدد سے ہم بہادری کریں گے، کیونکہ وہی ہمارے مخالفوں کو پامال کرے گا.